بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. اگر میں ایسا کر لیتا تو ایسا ہو جاتا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، اگر تمہیں کوئی نقصان پہنچ جائے تو یہ نہ کہو اگر میں ایسا کر لیتا تو ایسا ہو جاتا، البتہ یہ کہو کہ اللہ تعالیٰ کی تقدیر یوں ہی تھی اور انہوں نے جو چاہا کیا. کیونکہ اگر کا لفظ شیطان کے کام کا دروازہ کھول دیتا ہے. ناظرین، ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو ضرور لائک کیجیے، ساتھ میں ہمارے چینل کو سبسکرائب.